بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین لا علاج بیماری، کوئی بھی ایسی بیماری آپ علاج کروا کروا کے تھک چکے ہیں، مایوس ہو چکے ہیں، تو آپ کے لیے یہ نسخہ انتہائی مفید ثابت ہوگا. تو قرآنی نسخہ ہے اور ایک دم کی صورت میں یہ عمل آپ نے کرنا ہے چند دن انشاءاللہ العزیز. پرانی سے پرانی بیماری اور مرض بھی اللہ کے فضل سے اور اس طریقہ علاج اور اس دم کی وجہ سے اللہ شفا عطا فرمائیں گے. تو جمعے کے دن کوئی بھی بیماری ہو، نظر بد ہو، حسد ہو، جادو، جنات یا کوئی لا علاج بیماری، جمعے کے دن آپ نے اپنے ناخن اتار لینے ہیں. دونوں ہاتھوں کے ناخن اتاریں، ناخن اتار کے کسی کاغذ پہ، کپڑے پہ رکھ کے آپ نے 100 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون یہ پڑھ کے پھونک مار دینا ہے ناخنوں پہ. اور یہ ناخن آپ نے کسی جگہ پہ، گھر سے باہر یا قبرستان میں یہ دفن کر دینے ہیں. تو یہ عمل آپ نے کم از کم 3 دن کرنا ہے. 3 دن مطلب ہے لگاتار 3 دن نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ناخن بڑے ہوں گے تو پھر ہی دوبارہ آپ اتار سکیں گے. تو ہفتے بعد یا 10 دن بعد پھر دوبارہ جب ناخن بڑے ہو جائیں اتار کے پھر یہی عمل دہرائیں، اور اسی طریقے سے تیسری دفعہ پھر جب ناخن تھوڑے بڑے ہو جائیں اتار کے یہی قرآن مجید کی آیت مبارکہ اور یہی دم اور وظیفہ پڑھ کے اسی طریقے سے آپ ناخنوں کو دفن کر دیں انشاءاللہ العزیز. یہ تیسری بار عمل کرنے سے پہلے پہلے اللہ آپ کو شفا عطا فرمائیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.